کہ کون سا جانور بہتر ہے، نر جانور ذبح کیا جائے یا مادہ جانور جو ہے ذبح کیا جائے. اکثر جو ہے مادہ جو جانور ہوتی، جیسے بکری اگر کوئی لینے جائے اس کی شاید قیمتیں کم ہوتی ہیں، اور لوگ سمجھتے ہیں کہ نہیں نر جانور کو قربان کرنے کا ثواب زیادہ ہے. تو اس میں کوئی فرق نہیں ہے، چاہے نر جانور ہو یا مادہ ہو، قربانی کرنے میں اس میں کوئی فرق نہیں ہے ثواب میں بھی. تو بہرحال دونوں میں سے جو بھی جانور ہو اس کو ذبح کیا جا سکتا ہے، اور کسی کو دوسرے کے اوپر اس لحاظ سے افضلیت نہیں ہے.